हो रही थी भाई नाम मादरत के साथ। आप वहाँ से भाग के इधर आए हैं ना, तो आप भी फिर चलिए पलट के वहाँ पे फिर इधर आ जाएंगे। अभी जिस टॉपिक पर बात हो रही है उस टॉपिक पर दलील देना शुरू करें आप। अभी टॉपिक चेंज ना करें। जब उस वक्त मारा गया, जब उस वक्त मांगा गया और आपसे निकला नहीं तो फिर बात खत्म। अभी दूसरे टॉपिक की तरफ हम चले गए हुए हैं, तो जिस पर मुतालबा किया गया हो आपसे, वो मुतालबे पे आप दलील पेश करें, वो मुकम्मल करें। चलिए ठीक है, चलिए ठीक है। हजरत हुज़ैफा इब्न अल-यमन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे उस शख्स का खौफ है जो कुरान पढ़ेगा और उस पर कुरान की रौनक देखी जाएगी और उसने इस्लाम की चादर ओढ़ ली होगी, फिर अल्लाह जिधर चाहेगा उसको ले जाएगा, वो इस्लाम की चादर से निकल जाएगा और अपने मुसलमान पड़ोसी पर तलवार चलाएगा और उस पर शिर्क की तोहमत लगाएगा। ठीक है। सहाबी ने पूछा, दोनों में से मुशरिक कौन होगा? फरमाया, शिर्क की तोहमत लगाने वाला। रेफरेंस इमाम इब्न हिब्बान, सही इब्न हिब्बान, वॉल्यूम नंबर है 01 और पेज नंबर है 281 और 82। ठीक है, हदीस नंबर है 81। अलबानी ने इसको हसन लिखा है और इब्न खातिर तफसीरुल कुरान वॉल्यूम नंबर है 02 पेज नंबर है 245 245 और सूरह आराफ आयत 175। चलिए ये आप लिख लिए, रेफरेंस आपको हम दे दिए कि शिर्क का तोहमत लगाने वाला मुशरिक होगा। चलिए। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु अला नबी बादा। कहते हैं अल बिदाया व निहाया इब्ने कासिर। अरे जनाब हम बोले पेश न करें, कासिर कहा यहाँ पे, हालांकि इब्ने कसीर रहीमहुल्लाह नाम उनका थी। आप म्यूट कर लें, अभी आपकी तगरीद करता हूँ कहाँ कहाँ पर आपने तगरीद की है। इमाम इब्ने कसीर को कहते हैं इब्ने कासिर, हालांकि इंग्लिश में यही तो है ना कि इंग्लिश में तहरीर पढ़ रहे हैं। मैंने इनसे मुतालबा किया है कि उम्मत शिर्क नहीं करेगी, इसकी दलील पेश कह रहे हैं कि जो शिर्क का फतवा लगाएगा, इससे ये कहाँ लाजिम आएगा कि शिर्क का फतवा, यानी इसमें तोहमत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। तोहमत की तो बात ही नहीं हो रही जनाब, यहाँ बात हो रही है उम्मत शिर्क नहीं करेगी। इससे कहाँ ये लाजिम आता है कि अगर हम किसी पर तोहमत ना लगाएं वो शिर्क ना करे? पहले आप मुझे वो दलील पेश करें कि उम्मत शिर्क नहीं करेगी, इसकी दलील पेश करें। ये तो तोहमत की दलील है। हम भी कहते हैं भाई, रसूलुल्लाह की वाज़ेह हदीस है कि किसी इंसान ने किसी को काफिर कहा और कुफ्र उसमें मौजूद ना हुआ तो फहुआ काफिर, वो खुद काफिर हो जाता है। यहाँ बात ये नहीं हो रही तोहमत की, बात हो रही है अगर तोहमत नहीं भी लगाएगा तो क्या शिर्क का खदशा खत्म हो गया उम्मत से? बात यहाँ है, आप ये वजाहत करें कि उम्मत शिर्क नहीं करेगी, इस पर दलील पेश करनी है आपको। ठीक है, एक चांस और देता हूँ, मुतालबे के ऊपर दलील पेश करें। वजीर भाई बोल रहे हैं, शेर रजा भाई जी शुरू हो जाए। कहाँ गए? मुतालबे के ऊपर दलील पेश करें। हाँ रुकिए, मैं एक मिनट पेश करो, थोड़ा सा टाइम दीजिए, इस पर भी पेश कर देता हूँ। ठीक है। हजरत उबैदा बिन निसाई रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं हजरत शद्दाद बिन औस रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास गया। वो अपनी जायनमाज पर बैठे रो रहे थे। मैंने पूछा, ए शद्दाद क्यों रोते हो? उन्होंने कहा, उबैदा सुनो, एक हदीस मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है, उसकी वजह से रो रहा हूँ। मैंने पूछा, वो हदीस कौन सी है? कहा, मैं सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा था, सरकार गमगीन थे। मैंने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, गमगीन क्यों हैं? तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मेरी उम्मत पे मेरे बाद दो चीज़ का खतरा है, इस वजह से गमगीन हूँ। मैंने अर्ज की, किस चीज़ का खतरा? शिर्क और खुफिया शहवात का खौफ है। तो शद्दाद ने पूछा, क्या सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आपकी उम्मत मुशरिक हो जाएगी? सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खबरदार, मेरी उम्मत न चांद को पूजेगी, न सूरज को पूजेगी, न बुत को पूजेगी, न दरख्त को पूजेगी, न पत्थर को पूजेगी। ये शद्दाद, मैंने जिसे
شرک کہا وہ ریاکاری ہے، دکھاوے کے اعمال ہے۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ کیا ریاکاری دکھاوے کے جو اعمال بھی شرک ہے؟ فرمایا ہاں، ریاکاری جو دکھاوے کے اعمال ہے یہ بھی شرک ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، ٹھیک ہے۔ اب اس کی ریفرنس جو ہے وہ حاکم المستدرک والیوم نمبر 05 پیج نمبر 470 حدیث نمبر 8010، سنن ابن ماجہ کتاب الزہد حدیث نمبر 4204، مسند احمد ابن حنبل والیوم نمبر 05 حدیث نمبر 17250، امام بہقی شعب الایمان والیوم نمبر 5 آپ کا وقت ہو گیا 2 منٹ، 333۔ آپ کا 2 منٹ ہو گیا۔ ریفرنس تو لے لیجیے بھائی۔ اچھا ٹھیک ہے، بول لے، ریفرنس دے کے ختم کریں۔ چلیے یہ شعب الایمان والیوم نمبر 5 پیج نمبر 333 اور حدیث نمبر 6830، اور حلیت الاولیاء والیوم نمبر 1 پیج نمبر 466 حدیث نمبر 899۔ چلیے اتنا حوالہ دے دیے، اور بھی حوالہ ہے پیچھے شاید۔ چلیے جی رضا بھائی بات شروع کر۔ ابن ماجہ کا نمبر بتائیں، پھر میں راوی پر جرح کرتا ہوں۔ 4000 بولے ابن ماجہ کتاب الزہد حدیث نمبر 4204۔ جرح کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ میں پڑھ دیتا ہوں وہ حدیث، پڑھیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس گھر تشریف لائے، جبکہ ہم مسیح دجال کا ذکر کر رہے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں جو میرے نزدیک تمہارے لیے مسیح دجال سے بھی خطرناک ہے؟ ہم نے کہا کیوں نہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا چھپا ہوا شرک وہ یہ ہے کہ آدمی نماز پڑھنے کھڑا ہوتا ہے، جب اسے معلوم ہوتا ہے کوئی اسے دیکھ رہا ہے تو وہ اپنی نماز کو خوبصورت بناتا ہے، یعنی یہ ریاکاری ہے۔ جو میں آپ سے مطالبہ کیا ہوں، جو آپ حدیث پڑھے ہیں ابن ماجہ میں، وہ کہاں ہے؟ پھر میں اس کے راوی پر آپ کو جرح کرتا ہوں۔ اور امام حاکم رحمہ اللہ کی جب آپ تلخیص کو پڑھیں گے نا، امام ذہبی رحمہ اللہ نے امام حاکم المستدرک کی تلخیص کی ہے، اور فتاوی رضویہ کی جلد 5 صفحہ نمبر 449 یہ غلط کام بولیے۔ جی رضا بھائی آپ کو امام حاکم رحمہ اللہ المستدرک للحاکم کے اندر حدیث جو لے کر آئے ہیں، امام ذہبی رحمہ اللہ نے اس کی تلخیص کی ہے، اور امام احمد رضا جو ان کے بریلوی کے امام ہے، فتاوی رضویہ کی جلد 5 صفحہ نمبر 449 پہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ کو حاکم المستدرک کا حکم دیکھنا ہے تو امام ذہبی کی طرف تلخیص کی طرف رجوع کریں۔ گویا کہ امام ذہبی کی طرف احمد رضا خان ہم کو رجوع کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں۔ تو یہ جو امت والی حدیث انہوں نے پڑھی ہے امام حاکم کی، امام ذہبی رحمہ اللہ نے التلخیص کے اندر اس کو کہا ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے۔ ایک بات، اب ابن ماجہ کا جو آپ نے حوالہ پیش کیا ہے، ذرا ابن ماجہ کی مجھ کو سند پڑھ کے دکھائیں، پھر میں راوی پر جرح پیش کرتا ہوں محدثین سے۔ اور وہ اور ٹھیک ہے، آپ کو وقت دیا تھا شیر رضا بھائی، آپ چونکہ آپ عربی میں عبارت پڑھیں گے، آپ کو سند پہ کلام سند پڑھنا ہے تو سند آپ کو عربی میں پڑھنا ہوگا۔ جی اب پڑھنا شروع کریں، آپ کو وقت دیا جاتا ہے۔ ایک منٹ، یہ بولنا ہے کہ امام حاکم نے کہا ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے، ٹھیک ہے؟ اور میرے پاس جو ریفرنس ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ امام حاکم جو امام بہقی کے استاد ہے فرماتے ہیں یہ حدیث صحیح الاسناد ہے۔ اس حدیث سے وضاحت ہوئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت پہ 2 چیز کا خطرہ سب سے زیادہ تھا، وہ ایک شرک، دوسرا شہوت خفیہ یعنی نفسانی خواہش۔ یہاں اسی حدیث میں شرک کی یہ آگے لکھا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ یہاں پہ امام حاکم تو کہہ رہے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے۔ چلیے آگے میں وہ حدیث بھی پڑھوں، 1 منٹ ہوگی تو وہ حدیث بھی پڑھوں۔ ہو گئی آپ کی بات، میوٹ کر لیں۔ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ علی نبی بعد۔ بغور سنے میں نے نہیں کہا تھا کہ امام حاکم نے اس کو ضعیف کہا، دوبارہ سن لیں۔ فتاوی رضویہ کے اندر امام احمد رضا خان، اپنا میوٹ کر لیں بھائی، بعد میں بولیے گا۔ فتاوی رضویہ کے اندر امام احمد رضا خان آپ کے فاضل بریلوی جلد 5 صفحہ نمبر 449 پر فرماتے ہیں کہ امام حاکم
इमाम हाकिम की अल मुस्तरक की अगर आपको तलखीस देखनी है तो इमाम ज़हबी रहीमहुल्लाह की तरफ रुजू करो। तो मैंने ये नहीं कहा इमाम हाकिम ने इसको ज़ईफ कहा है, मैंने कहा इमाम ज़हबी ने उसकी तलखीस की है और उस तलखीस की तरफ मुतवज्जो इमाम अहमद रज़ा खान ने हमको करने को कहा कि तलखीस की तरफ रुजू करो। मिसाल आपको देता हूँ, वसीला की आदम अलैहिस्सलाम की हदीस आती है। आदम अलैहिस्सलाम की हदीस भी इमाम हाकिम रहीमहुल्लाह वसीले वाली लेकर आए हैं अपनी मुस्तदरक के अंदर, लेकिन इमाम ज़हबी ने उसकी तलखीस करते हुए कहा है कि हाज़ा हदीसुन मौजू, ये हदीस मौजू है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर अब्दुर्रहमान बिन ज़ैद बिन असलम रावी है, वो बिल इत्तेफाक जमहूर मुहद्दिसीन के नज़दीक ज़ईफ है। और अल बदरुल मुनीर के अंदर इमाम मुंज़िर रहीमहुल्लाह ने मुहद्दिसीन के हवाला जात भी पेश किए हैं। और अहमद रजा साहब ये कहते हैं कि किसी भी मुस्तदरक की तलखीस को देखना हो तो इमाम हाकिम की इमाम ज़हबी के हवाले से देखो। तो इमाम ज़हबी ने आपकी इस हदीस को ज़ईफ कहा है। ठीक, अब रुजू किसने करने को कहा है? अहमद रजा खान ने। और मुल्ला अली कारी ने शरह मिर्का के अंदर इस उसूल को बरकरार रखा, यानी अहमद रजा खान साहब ने भी इसको बरकरार रखा, मुल्ला अली कारी ने भी। लिहाजा अब आप इब्न माजा की सनद पेश करें, फिर मैं कलाम करता हूँ। ये इमाम ज़हबी से तो ज़ईफ साबित हो गई और उसकी आप सनद पढ़ेंगे इब्न माजा की। जी, इब्न माजा की सनद पढ़ दें आप शेर रजा भाई। तैयार हो जाए तो बोल दीजिएगा, मैं टाइमिंग स्टार्ट करूँगा। हाँ, एक मिनट रुकिए। इसमें अरबी में सनद नहीं मुझे मिल रहा है इसका, ठीक है। यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है और यहाँ से सीधे हजरत उबैदा बिन नसाई से ये हदीस लिखी हुई है और आगे इसका सनद नहीं मिल रहा है। तो ठीक है, मैं इसका अच्छे से तहकीक करके आपको इसका सनद देने के लिए कोशिश करूंगा। चलिए आगे बोलिए। सरफराज भाई, नहीं सनद आपको तो मेरा वक्त शुरू करें। ठीक है, आपका वक्त शुरू करता है, वक्त शुरू होगा। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु अला नबी बाद। मैं सनद पढ़ देता हूँ, तमाम गौर से सुने। सनद इस तरह है, ये हदीस है 4205 नंबर पर और सुनन इब्न माजा है। सनद इस तरह है, हद्दसना मुहम्मद इब्न खल्फिन अस्क़लानी, हद्दसना रब्बाद इब्न जराहिन अन आमिर इब्न अब्दुल्लाह अन हसन इब्न ज़कवान अन उबादा इब्न नुस्इन। अब वाज़ेह तौर पर देखें इसकी सनद ज़ईफ क्यों है। इसके अंदर आमिर बिन अब्द है, ये मजहूल हाल है, इसकी आप तौसीक पेश करेंगे कि ये कौन है। और इसके अंदर अल हसन बिन ज़कवान, ये मुदल्लिस से अन से बयान कर रहा, समा की तसरीह आप करेंगे। और ये मुत्तफिकाना उसूल है। इमाम शाफ़िई रहिमहुल्लाह किताबुल उम के अंदर फरमाते हैं, ला नुक़बिलु मिन मुदल्लिसीन हदीसन हत्ता यक़ूलु हद्दसना औ समीत, यानी हम मुदल्लिस की रिवायत तब तक कबूल नहीं करते जब तक कि वो समा की तसरीह ना कर दे। सबसे पहली बात है इसके अंदर हसन मुदल्लिस है, समा की तसरीह आपको करनी है कि किससे वो तदलीस कर रहे हैं, उस्ताद का नाम क्या है। और दूसरे जो रावी हैं आमिर, वो मजहूल है, उसकी आप तौसीक पेश कर दें वरना आपका दावा बातिल हो जाएगा। ये आपको वक्त दिया जाता। आप जो हदीस पढ़े हैं ये तो हदीस नंबर 4205 पढ़े हैं इब्न माजा की, और यहाँ पे रेफरेंस में दिया हुआ है। माजरत के साथ मैं हदीस पढ़ देता हूँ, मैं हदीस पढ़ना भूल गया था, तर्जमा कर देता हूँ। मैं शद्दाद बिन औस कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, बेशक सबसे ज्यादा खतरनाक चीज जिसका मुझे अपनी उम्मत के बारे में डर है वो अल्लाह के साथ शिर्क है। मैं ये नहीं कहता कि वो सूरज, चांद या बुतों की पूजा करेगी, बल्कि गैरुल्लाह के लिए अमल करेगी और दूसरी चीजों को मख्फी सबूत है। अब मख्फी शहवत है, यहाँ पर वाज़ेह तौर पर जो आपने हदीस बयान की है वही मैं तर्जमा किया। यहाँ पे आप जो सनद मांग रहे हैं तो मुझे इब्न अबी फज़ालतुल अंसारी वकान मिन अस्सहाबती क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा जमिअ अल्लाहुल अव्वलीन वल आखिरीन यौमिल क़ियामति यौमिन ला रैब फ़ीहि नादी मुनादी यलिका मन कान अशरक फ़ी अमिलहु लिल्लाहि। ये लिखा हुआ है, नीचे एक और लिखा हुआ है कि हसन हद्दसना अब्दुल्लाह बिन सईद क़ाल हद्दसना अबू खालिद अहमर अन कसीर
بن زید عن ربيع بن عبيد الرحمن بن أبي سعيد الخدري عن أبي سعيد قال خرج علينا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اس کی سند آپ کو پڑھ رہے ہیں. ملا آپ کو کچھ؟ نہیں، میں نہیں سمجھا آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں حضرت. جو میں مطالبہ کیا وہ سمجھنے کے لیے آپ نے جو سند پیش کی ہے، نوٹ کریں کس کی طرف سے ٹرین کی آواز آ رہی ہے. آپ نے جو حدیث پڑھی تھی نا ابن ماجہ کی، اس حدیث کی سند پہ میں کلام کیا. اس کے اندر حسن نامی راوی ہے، وہ مدلس سے ان سے بیان کر رہا، سما کی تصریح کرنی ہے. ایک دوسری بات، اس کے اندر جو دوسرا راوی ہے عامر کی آپ وہ مجہول ہے، اس کی آپ توثیق پیش کریں. اس میں تو کوئی عامر نامی تو ہمیں دکھ نہیں رہا میرے پاس. جو بھائی آپ نے جو ابن ماجہ کی جو آپ نے روایت پڑھی ہے، ابن ماجہ شیر رضا بھائی، دو راوی ہے. ایک حسن جو ان سے روایت کر رہے ہیں، ایک عبداللہ کر کے جو راوی ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ یہ مجہول الحال راوی ہے. ٹھیک ہے. آپ نے جو روایت پیش کیا ہے، آپ نے جو حوالہ پیش کیا ہے ابن ماجہ کی روایت کے اندر یہ دو علت پائی جا رہی ہے اس کی سند کے اندر. تو دو علت کی وضاحت آپ کو کرنی ہوگی. ٹھیک ہے. جو جرح ہوئی ہے اس کی جرح کو آپ کو تعطیل کرنی ہوگی. ٹھیک ہے. ابھی تعطیل واطیل کہاں آپ لوگ پھنسا رہے ہیں. جرح ہو رہا تو ہم نہیں کر سکتے ہیں، اور یہ ثابت کرنا ہے تو یعنی کہ آپ مناظرہ کرنے کے لیے بیٹھ گئے ہیں، اور آپ کو سند کے اوپر جو کلام ہوتا ہے اور سند کا اور متن کا اور جرح و تعدیل کا جو بھی آپ کا کوئی علم آپ کے پاس نہیں ہے. یعنی آپ کو یہی کہنا چاہ رہے ہیں. یہی تو آپ کے پاس صرف ایک پی ڈی ایف ہے یا پھر آپ لکھا ہوا ہے، آپ کے پاس جو لکھا ہوا ہے آپ بس اسی کے اوپر آپ نے اعتماد کر لیا اور آپ نے عقیدہ بنا لیا. یہی تو کل ملا کر کے بات یہی ہے نا کہ آپ کو جرح و تعدیل کا اصول نہیں پتا، اصول حدیث سے واقف نہیں آپ. ٹھیک ہے. یہ ابن ماجہ میں یہ حدیث آپ کہہ رہے ہیں کہ ضعیف ہے، تو اور بھی جو روایت دی ہے اس میں کیا ہے؟ تو آپ روایت پہلے جو ابن ماجہ کا جی رضا بھائی کچھ کہنا چاہیں گے؟ آپ بول دو. جی میں اسکرین شیئر کرنا چاہوں گا، حضرت کو سمجھ نہیں آ رہا دوبارہ سے. ٹھیک، معذرت کے ساتھ رضا بھائی ترتیب کو نہ چھوڑے، ابن ماجہ سے ہی شروع کیے ہیں، وہیں سے شروع کر رہا ہوں. میری اسکرین شیئر ہو گئی ہے آپ لوگوں کو؟ آواز آ رہی ہے اور اسکرین دکھ رہی ہے آپ کو؟ جی اسکرین دکھ رہی ہے. اچھا یہ دیکھیں، میں لا رہا ہوں یہاں پر. یہ دیکھ رہے ہیں آپ، حدثنا محمد ابن خلف العسقلانی حدثنا رباط ابن جراح عن عامر. دیکھیں یہ ہے نا عن عامر، یہ آپ کو دکھ رہا ہے. کہاں گیا یہ دکھ رہا ہے آپ کو؟ دکھ رہا تھا تو پتہ نہیں کہاں چلا گیا. آپ لوگوں کو دکھ رہا ہے؟ باقی لوگوں کو ہاں دکھ رہا ہے. دکھ رہا ہے. عامر ابن عبداللہ یہ مجہول ہے، اس کی آپ توثیق پیش کریں یہ شخص کون تھا. ٹھیک، آگے یہ ہے نا، یہ الحسن ابن ذکوانہ، اور یہ کہہ رہا ہے ذکوانہ ان عبادت ابن نسعین. یہاں پر واضح طور پر آپ کو دکھانا ہے ان سے بیان کر رہا ہے، یہ مدلس ہے. الحسن ابن ذکوان کو امام ابن حجر اسقلانی نے تدلیس میں ذکر کیا ہے کہ یہ تدلیس کرتا ہے. اب واضح طور پر آپ کو دکھانا ہے کہ وہ جس سے ان سے بیان کر رہے ہیں اس کے استاد کا نام کیا ہے، اور دوسرا یہ جو عامر ابن عبداللہ ہے اس کو آپ ثابت کرنا ہے کہ یہ شخص کون تھا. ٹھیک، میں اسکرین کو اپنی آف کر رہا ہوں. آف ہو گئی؟ جی ہاں ہو گیا. تو چلیے، ہماری اتنی تحقیق نہیں، ہم تحقیق نہیں کیے ہیں. تحقیق کر کے انشاءاللہ پھر بعد میں اس پہ اب آپ نوٹ کر لیں. الحمدللہ ہم اس روایت کو ثابت کیے ہیں. اب اپنے دلیل ہم پیش کرنے جا رہے ہیں. اب آپ خاموش رہیں. جو انہوں نے ثابت کیا تھا کہ امت شرک نہیں کر سکتی، اس پہ جو دلیل پیش کی تھی ہم نے اس کی انشاءاللہ محدثین سے دکھایا ہے کہ وہ حدیث ضعیف ہے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث اس طرح ہے
کہ جس جنازے کے اندر 40 ایسے لوگ ہوں جو شرک نہ کرتے ہوں تو اللہ تعالیٰ اس جنازے کی نماز کو قبول فرما لیتا ہے. اگر امت میں شرک نہیں تھا، امت میں شرک نہیں ہوگا تو پھر رسول اللہ کیوں فرما رہے ہیں کہ 40 ایسے لوگ جو شرک نہ کرتے؟ گویا کہ رسول اللہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ امت میں شرک ہوگا. ایک حدیث. دوسری حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت تب تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ میری امت کا ایک قبیلہ مشرکین سے نہ جا ملے. یعنی وہ مشرکین سے جا کر ملے گا، گویا ثابت ہوا کہ امت بھی شرک کرے گی. ٹھیک. تیسری دلیل اس میں یہ ہے کہ میں آپ کو حدیثی اسکرین شیئر کر دیتا ہوں تاکہ بآسانی سے آپ کو پتہ چلے. چلیے ٹھیک ہے، آپ ہم کو ٹائم دیجیے، ہمیں پتہ نہیں تھا کہ اب آگے ہمیں بڑھا دیں گے. انشاءاللہ اسی ٹاپک پہ کل بحث ہوگی اسی ٹائم پہ. چلیے نہیں ابھی بحث رات زیادہ ہو گیا ہے، رات زیادہ ہو گیا ہے، سونا بھی ہے. اسی ٹاپک پہ کل ہم لوگ بات کریں گے. اسی ٹاپک پہ ہم اتنا ابھی ہم اس پہ تحقیق نہیں کیے ہیں. مبارک ہو. بات ہوگی، میں دے رہا ہوں، میں بتا رہا ہوں، وجہ بتا رہا ہوں، بات ہوگی اسی ٹاپک پہ. ٹھیک ہے نا؟ نہیں میرے بھائی ایک منٹ ابھی مناظرہ ختم نہیں ہوا ہے. ابھی مناظرہ سنیں ختم میرے نہیں ہوا ہے. بھائی. شیر رضا بھائی، باقی لوگ میوٹ کر لیں، باقی لوگ میوٹ کر لیں. کل کا باقی ہے. نہیں ہوا ہے، اسی پہ بات ہوگی. شیر رضا بھائی 2 پل کے لیے بات خاموشی سے سن لیں میری. 2 پل کے لیے میری بات خاموشی سے سن لیں. ٹھیک ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ کا دعویٰ تھا، دعوے پہ آپ نے جو دلیل پیش کیا، اس دلیل کو آپ نے ثابت نہیں کر پایا کہ روایت صحیح ہے. جو دعوے پہ آپ نے دلیل پیش کی گئی، اس دعوے کی دلیل کے اوپر، راویوں کے اوپر جو جرا رضا بھائی نے کیا تھا محدثین کے حوالے سے، بھائی کس نے؟ بھائی عادل بھائی یہ کیا کر رہے ہو آپ؟ پریزنٹنگ بند کرو میرے بھائی آپ بند کرو. عادل بھائی آواز پہنچ رہی میری؟ ہاں جی ٹھیک ہے. دعوے پہ دلیل آپ نے جو پیش کیا وہ دلیل آپ نے صحیح ثابت نہیں کر پایا. تو یہ مناظرہ کا اصول ہے کہ جو بندہ اپنے دعوے پہ دلیل صحیح ثابت نہ کر پائی وہ مناظرہ ہار جاتا ہے. لہٰذا اب کے لیے، آج کے لیے آپ مناظرہ ہار چکے ہوئے ہیں بقول اصول کے مطابق. ٹھیک ہے؟ اصول مناظرہ کے مطابق آپ کے پاس علم نہیں ہے اور بغیر علم کے آپ نے ایک عقیدہ بنا لیا. آپ نے جس ایک PDF پڑھا اس PDF کی بنیاد پہ اپنی عقیدہ بنا لیا، جبکہ آپ کو بھی معلوم ہے کہ عقیدے پہ تقلید نہیں ہوتی آپ کے نزدیک بھی. دوسری بات، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کل تحقیق کر آئیں گے تو فی الوقت آپ ہار چکے ہیں مناظرہ بقول مناظرہ کے شرائط اور اصول کے تحت. کل آپ واپس آئیں گے، آپ اس طریقے اور تحقیق کریں گے. میرے بھائی شرائط طے ہو جاتا آلریڈی. مناظرہ کے اصول سے آپ واقف نہیں ہے کیونکہ آپ کو مناظرہ کا اصول واقف سچ میں نہیں ہے، مجھے معلوم چل گئی. اب ہم اس کے بعد انشاءاللہ آپ کل آئیں گے، کل کا انتظار آپ کا رہے گا. آپ کے لیے دعوت ہے، آپ جب بھی ہیں کل آپ آئیں گے، آپ اس حدیث پہ بات کریں گے. جو دعویٰ انہوں نے رضا بھائی نے جو جرا پیش کیا ہے، 2 راویوں کے اوپر جو جرا پیش کیا ہے، ایک جو انان سے روایت کیا گیا ہوا الحسن کے بارے میں، ان کی آپ شمع کی تصریح ثابت کریں گے. دوسرا وہ جو مجہول شخص ہے اس کی توثیق آپ کو ثابت کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے رضا بھائی، اس کے اندر آپ کو کچھ اور کہنا ہے؟ الحمدللہ آپ کو فتح مبارک ہو. الحمدللہ ثم الحمدللہ. ماڈریٹر صاحب ہیلو. کل ملتے ہیں. جی آپ بول سکتے ہیں. ہاں، اور ایک بات اضافہ کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے جو روایت پڑھی اس میں امت کے الفاظ نہیں ہے، یہ نشاندہی میں کرنا چاہتا ہوں. جی الحمدللہ میرے بھائی، یہ عربی میں امت کے الفاظ نہیں ہے میرے بھائی. ماشاءاللہ. معذرت کے ساتھ کہوں گا، اس شیر میں تلنگانہ امت کے الفاظ ہے. بخاری میں امت کے الفاظ نہیں ہے، بخاری میں علیکم ہے اور اس میں امت کے الفاظ ہیں. اسی لیے تو جرا کیا میں، ورنہ وہیں سے پکڑتا میں کہ علیکم سے امت مراد کیسے لیا میں. امت کا لفظ ہے اس میں. اب پہ رہے گی چلا گیا. اچھا، ہمارے محمد رضا بھائی، سرفراز بھائی، یہ جو ہمارے بات کر رہے ہیں بھائی، یہ ہمارے ڈاکٹر صاحب ہے، شیر تلنگانہ ہے یہ. ڈاکٹر ظریف عبداللہ صاحب، اہل حدیث سے ماشاءاللہ ہمارے بھائی ہے ڈاکٹر ظریف صاحب.
और बहुत आखिरी जो तो धो देते मुखल्लिदों को। आपके शागिर्द हैं? अरे नहीं साहब, आप तो हमारे जान हैं डॉक्टर साहब, माशाल्लाह बहुत इल्मी। डॉक्टर साहब ये हमारे नए पूरे दोस्त हैं, सरफराज भाई है, मेहताब आलम भाई है, मोहम्मद रजा भाई है। अच्छा बेहतरीन मुनाज़रा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। और इल्मी का इजहार किया उसने, वो नहीं दुआ करो उसके हक में, दुआ करो। ये भी बहुत बड़ी बात है कि वो बोलना कि मेरी इतनी तहकीक नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। वो तस्लीम करा तो अल्हम्दुलिल्लाह हमको दुआ करना चाहिए कि वो भाई हमारी सफ़ों में आ जाए और वो हक को पहचान ले। ये बहुत बड़ी बात है। मैं हमारी सबसे बड़ी फतेह जब होगी जब अल्लाह तबारक व तआला उसको राह हक पर लेके आएगा, वो हमारी फतेह होगी। ये आरजी फतेह है, ये आरजी फतेह है, ये मुतलक फतेह तभी होगी। दुआ करो सारे भाई के अल्लाह ताला वो जो मोहम्मद रजा है, बहुत अच्छे से बात की एक माशाल्लाह। काम ये करना, एक तो माजरत के साथ सरफराज भाई, क्या आप लोगों से इल्तमास है जी जी कभी भी जब मुनाजरा हो ना, तरतीब वो मुनाजिर को याद रहता है। आप लोगों को लुकमा देने की जरूरत नहीं। मैं जानता हूँ कि हम लोग जज्बाती हो जाते हैं, जी। लेकिन इसी पर काबू पाने की जरूरत है। इंशाल्लाह अभी नए नए बहुत साथी जुड़े ना ताहिर भाई आज। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब, कम से कम तहम्मुल तो रखें। जी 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 नहीं, अपने मुनाजिर पे एतमाद किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह आप अल्हम्दुलिल्लाह दरमियान में तो जी इसलिए क्या होता है, उसको मौका फराहम हो जाता है भागने का। बेशक इसलिए हम लोग बिल्कुल खामोश रहे। एक बात। बिल्कुल दूसरी बात ये है सरफराज भाई, एक तो इसकी जरा देखे जो जरा हुई है ना, इसकी तौसीक का मुतालबा जो किया गया है, जहाँ इसको इख्तिसारन बात की जाएगी। उसके बाद कैमरा बंद कर ले मेरे भाई, फोन जी। दूसरी बात ये है, अरे सुल्तान कर दे चढ़ाई, आप बंद कर लो। हाँ जी दूसरी बात ये है, कल ये आएंगे इस मौजू पर, इस हदीस के ऊपर जो मुतालबा हुआ उनसे, वो उसूल हदीस से बिल्कुल ना बलद है ना वाकिफ है। तो उससे इस मुतालबे के लिए सिर्फ 10 मिनट का वक्त दिया जाएगा, ठीक है। अगर वो इसकी तौसीक नहीं पेश कर पाया तो वो मुनाजरा कल होगा पसीने के ऊपर, ठीक। आप लोग इत्तेफाक रखते हो तो बताएं। डॉक्टर साहब अब काला पानी जिंदाबाद, आइए काला पानी मुकल्लिद धोया जाए। ठीक है अच्छा, मैं एक बात पूछना चाहूंगा, इसको किसी ने रिकॉर्ड किया क्या? मैं करा भाई, मगर रिकॉर्ड भेजिए, रिकॉर्ड मेरे में भेज दीजिए, मैं यूट्यूब पे डाल दूंगा। रिकॉर्ड भेजिए, रिकॉर्ड भेजेंगे रिकॉर्डिंग हो गई है। भाई हमें भी एक खान साहब, जी भाई, आपका हुक्म सर आंखों रिकॉर्डिंग पर। आप भेजिए, जल्दी भेजिए रिकॉर्डिंग। भेजेंगे। अच्छा मेरे को रिकॉर्डिंग किसने किया? मैंने क्या, अरे अभी भी चालू छे वो तो मैं कट कर रहा हूँ।